حسن شلغتك على الأمر بأساسات الكوزر واليوم محافظ ومقايد مناصر رب صلي على محمد بلند صلوات تھوڑی آواز کھولو ایکو ڈیو ہلکی جی نیاز مولا جڑے پیچھا ہونا اگا ونو تا کیا ون والے پچھلے کو پت رستہ ملدا ہے جگہ ملدی رہے نیاز مولا اگا ون اگر جگہ خالی ہے ایک ایک قدم نیاز مولا اگا ون آواز کھولو ذرا آواز کھولو تھوڑی جی ایکو صحیح نعرہ تکبیر مالک اللہ دا نام بلند ہے باواز بلند نام چھاؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مل کے نعرہ رسالت ات بلند ہوئے بولو حیدری سما والی مل کے حیدری باواز بلند صلوات دعا ہے کریم اللہ ٹورائے کو بول فرمائے جتنے بھی دور نزدیک تو نوجوان بھائی بزرگ تشریف فرماؤ اللہ دامن بھر کر کے ٹورے بنیان دی محنت اللہ عبادت شمار کرے دعا ہے مالک جو مومن بیمار ہیں مالک شفا عطا فرما مالک جو بے روزگار ہیں وسیع رزق عطا فرما دعا چنگی ہوئے آمین ضرور آخیا کرو کیونکہ دعاواں دے قبول ہون دی جگہ ہی مجلس حسین ہے اجازت ہوئے میں نوکر شروع کراں جناب کوئی زبان سر ہلے ہے پروگرام سیدہ جڑے ہاتھ بلند ہیں رزق دی کمی نہ ہوئے اللہ بھاویں چار لینا تو نوکری دا آغاز ہے تے بہت جلدی میں جناب نو قصیدہ سناونا چاہنا پروگرام ہے جی در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے توجہ رہے جناب در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے ہتھاں نوں سلام ہے جڑے بلندن جی در شبیر کی مٹی جو سر کا تاج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے زمین پہ بیٹھے بیٹھے ہی مجھے معراج ہو جائے اگر خیرات دینا بند کر دیں کربلا والے یہ دنیا دانے دانے کے لیے محتاج ہو جائے ہتھاں نوں سلام ہے جڑے بلندن جب تک آواز جاوے بولو حیدری امام زمان بھائی میں سنے کوئی پانچ دیاں تو مجلس جاری ہے پر کمال ہے تھوڑی عظمت نو تھوڑیاں جتیاں نو جتیاں نو میں نوکر دا سلام ہے بھائی میں پہ بلیں دیو جی میں ہون پہ شروع ہوندی ہوئے سیدہ سلامت رکھن تو سنجیو تھوڑیاں نسنا جیون بہت ہی خوبصورت جے قصیدے میں جناب دی نظر کرنا چاہنا سر دے اللہ ہو پچھلے بھائی ہے پروگرام ہاتھ کھڑے کر کے گواہی دیو امام زمانہ سلامت رکھے اچھا بھائی عجیب منظر ہے عجیب ماحول ہے امام دی مجلس دا کہ پانچ دن تو عزاداری ہو رہی ہے سیدہ جو عزادار ہیں جو موجود ہیں جو سن رہے ہیں جو پڑھا رہے ہیں جو پڑھ رہے ہیں مالک سب دی ڈپٹی عبادت شمار کرے مالک کسے نو محتاج نہ کرے اچھا بھائی عجیب منظر ہے اج بندہ ایک روپیہ بھی کسی چیز تے خرچ نہیں کردا ایویں گل ہے تو بندے ایک دن بھی دولت جمع ہی ہوندی رہے بس سو کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی بندے کا ہم نے دیکھا ہے بہت دیر وہ پچھتاتا ہے ہم نے دیکھا ہے بہت دیر وہ پچھتاتا ہے اور جانے کیا بات ہے شبیر تیرے نام پہ خرچ ہم جتنا کریں اتنا مزہ آتا ہے ہتھاں نوں سلام ہے جی امام قبلہ جی جاوے اجے بھائی سونڈ اللہ لالا اے مجمع بڑا سونا ہے جی اچھا تھوڑا ہی ہے پروگرام پچھلے بھائی جڑے بیٹھے ہو سو کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی بندے کا اچھا جنہ سو روپیہ ڈھائے پیا ہوئے وہ نہ بولے تو جو ہے سو کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی بندے کا ہم نے دیکھا ہے بہت دیر وہ پچھتاتا ہے اور جانے کیا بات ہے شبیر تیرے نام پہ خرچ ہم جتنا کریں اتنا مزہ آتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ حیدری اچھا بھائی گل سنو محمد والے محمد بادشاہ شہنشاہ دے درتے اچھا بسم اللہ جی
سو کا ایک نور جو گر جائے کسی بندے کا, تو جو ہے اس سو دست کا میرے ویر نو مالک اس تو زیادہ رزق دے. رضا شہنشاہ بادشاہ دے پاک خزانے چ جتنے بیٹھے ہو سارے نو میں حقیر سمیت ملے. سو کا ایک نوٹ جو گر جائے کسی بندے کا, ہم نے دیکھا ہے بہت دیر وہ پچھتاتا ہے, اور جانے کیا بات ہے شبیر تیرے نام پہ خرچ ہم جتنا کریں اتنا مزہ آتا. سیدہ سلامت رکھیں ممبر دی قسم ہے قصیدہ ایک نواں جیا بالکل نیو 2018 ماڈل اے مینوں گڈی وچ ہونے ملے ہے, تے میرے سوچیاں کہ بھی اج پڑھ چا میں کہ پڑھ چھوڑے نے تو جو ہے سر ہلاو پڑھوں قصیدہ, تے میرا دل ہے بھائی تھوڑا مزاج اس رنگ دے بھائی میں ممبر دی قسم ہے دل پہ آدھے بھی میں تھوں سونی مجلس سنا وا. یہ ساڈے ذاکراں دا مزاج ہوندا وے جتے مجمع سورج ہوئے سہی سورج ہوئے نے توجہ ہے, تو جتے مار کہیں میں ہمیں سہی میں نیاز گھنتے لگے ہوئے ہوں دل ہوئے. سکندر بھائی قصیدہ میں پڑھا تو اڈے ہے پروگرام, اچھا تھوڑا ہی پڑھ دیں امام زمانہ سلامت رکھے پڑھیے قصیدہ سر ہلو جی امام زمانہ سلام. اچھا کل سنو علی نبی کا ساسا کہاں سے لاؤ گے, جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے, علی نبی کا ساسا کہاں سے لاؤ گے, جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے, میں چار بیٹیاں گھر مان لو محمد کی حسین جیسا نواسا کہاں سے لاؤ گے. سلام ہے ہاتھ نو جڑے بلند جی ہے دری. اچھا بھائی گل سنو میں عقیدے والا ذاکر ہوں, میں ملنگانا مزاج دا بندہ یال کی یال ہی مل کے آخ کو بلکہ بزر کمبر میسم تم مار بن کے آخ پتہ کیا یا علی دا نارا لا کے دنیا نو دسنا ہے ہمیں تو ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے, ہمیں تو ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے, اور ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے, اور چہرے کچھ کھلتے ہیں کچھ تو اتر جاتے ہیں, علی مولا کا نعرہ ہمیں نسلوں کا بتا دیتا ہے. امام زمانہ لالا سون لالا جی میں تو سونا ہے نا آپ ایک میں سونا بڑا امام زمانہ اسلام ایک میں سونا جی ہاں سریلا بڑا آواز کھول تھوڑی جی کو دے میں نہ سونے ازاداروں نو سونا کسی دا سونا اے پروگرام جی سر ہلو اے کیا بتاؤں کہ کیا ہے علی توجہ رہو جی کیا بتاؤں کہ کیا ہے علی ہو کیا بتاؤں کہ کیا ہے علی ہو کیا بتاؤں کیا بتاؤں کہ کیا ہے علی. ممبر دی قسم ہے میں ممبر تے باوجود کھڑا میں قصیدہ ہنے لکھے ہنے سنے دا پیا توجہ ہے جی. اچھا بھائی ثانی میں پڑھنی ہے سکندر بھائی اے جڑے مالکاں نو اتو نہیں مندے تے اے ایتھوں مندے نے اگر وہ اگلیاں لینا انہوں سنیا جا تو میری مجلس ہو جاسی. کیا بتاؤں کہ کیا ہے علی سارا جہاں یہ رب کو پکارے سارا جہاں یہ رب کو پکارے رب کی صدا ہے علی کیا بتاؤں انہاں ہتھاں نوں سلام ہے جڑے بلند ہوئے یار ہاتھ بلند ہوئے بولو نہیں یار انج نہیں جی میرا دل ہے اوے نعرہ سناؤ ہاتھ بلند بولو حیدری دوجا نعرہ حیدری تریجا نعرہ حیدری چوتھا نعرہ حیدری پنجواں مل کے بولو ہے
سبحان اللہ تساں جی او بھائی مل پا دیتا تساں نویں قصیدے دا توجہ جی ہاں کیا بتاؤں کہ کیا ہے اچھا گل سنو میری حیثیت نہیں میں علی دا ذکر کرا اگ مٹی ہوا پانی دے بنے ہوئے انسان دی جرت ہی نہیں حسنین دے بابے دا ذکر کرے علی دا ذاکر کم از کم اللہ ہوئے توجہ ہے جی شیر سنا مسر ہلو شیر سنا جی آدم کو جو ہاتھوں سے خود پتلا بناتا رہے آدم کا جو ہاتھوں سے خود کیا بتاؤں کہ کیا ہے علی او بسم اللہ قبلہ میرے انتہائی واجب الاحترام دور حاضرت بہت خوبصورت ہستی سیدہ دی امانش رحمت ثانی میں قبلہ کی نظر کرنا چاہتا ہوں اجازت ہوئے میں پڑھا جی بولو جی سر ہلو میرے انتہائی واجب الاحترام میرے بڑے بھائی جنہ دا ایک کلام ہے او قبلہ مصطفیٰ مبارک صاحب راول پنڈی تو لیکن قبلہ صاحب دے بالکل عزیز انہوں دے زیر سایہ تے انہوں دا ایک قصیدہ ہے میں سورچ ڈھال کے جناب دیاں جھولیاں چ پہ پہنا ہن توجہ ہے جی میں شیر پڑھا سارا جہاں یہ رب کو پکارے سارا جہاں یہ رب کو پکارے رب کی صدا ہے علی او کیا بتاؤں کہ کیا ہے ہن نعرہ تے مارو جہاد بلند کر کے بولو ہوں نیاز مولا میرے تو بعد قبلہ پڑھ سن مینوں احساس ہے میں جلدی چھڑے سا ممبر پر نیاز مولا میری محنت ضائع نہ جاوے ہوں میرے دیکھو نیاز مولا آدم کا جو ہاتھوں سے خود پتلا بناتا رہے ہر ایک نبی کی مشکلیں پل میں مٹاتا رہے ہر ایک نبی کا ہر ایک ولی کا مشکل کشا ہے علی کیا بتاؤں کہ کیا ہاتھ بلند ہوئے بولو نہ جب تک آواز جاوے حیدری سیدہ سلامت رکھ انہیں ہاتھوں کو سلام نہ کر دا امام زمانہ بادشاہ دے قدمہ تے ہاتھ ماسو میں اللہ بھانا اگلے شیر تلاوت کرن جی سر ہلاو شابش سرور کی جا سو جائے تو پھر مصطفیٰ ہی لگے معراج کے پردے میں ہو تو پھر خدا ہی لگے بس پھر خدا یا نبی ہی جانے کتنا بڑا ہے علی کیا بتاؤں ہاتھ بلندوں میں بولو حیدری سیدہ سلامت رکھن تو سنجیو جی توڑی ہے نسلہ جیون یا علی بادشاہ اگلا شیر تلاوت کر سونا بھائی بولو ہاتھ کھڑے کرو خالج نہیں ہوندی رسک مدد ہے بندے دا
ممبر گواہ میں پہلی باری یہ نظم ممبر تے تلاوت کر رہا ہوں. عین اللہ ہے اذن اللہ ہے نفس اللہ ہے مرتضی ید اللہ بھی جنب اللہ بھی وجہ اللہ ہے مرتضی سارا سارا پا ہے کبریا کا پر نہ خدا ہے علی. کیا بتاؤں ہاتھ بلند ہوئے نہ جب تک آواز جاوے بولو حیدری. سیدہ سلامت رکھن تسن جیو جی تہاڈی نسلاں جیون ایک لائن ہور قصیدے دی پڑھیے چا سر آؤ بھائی ہے پروگرام مل کے سلوات آؤ بھائی آؤ قبلہ صاحب کو دیتا اچھا بھائی گل سنو یا علی مل کے آخیا کرو کیونکہ ہر ایک طوفان کا یہ پل میں رخ موڑ دیتا ہے اور منافق کے ارادے کی یہ گردن توڑ دیتا ہے. علی مولا کا نام لینے سے نہ جھجکا کر یہ نعرہ بخت کا ٹوٹا ستارہ جوڑ دیتا ہے. امام دعا علیہ السلام جی بس جی بے شک بے شک بے شک بابا پڑھیے قصیدہ جناب اے جادت اے ساڈی زندگی علی اے ساڈی بندگی علی اے نیاز مولا سر چو سر چونے تو پیا ساڈی زندگی علی اے ساڈی بندگی علی اے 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 ساڈی زندگی علی اے میرے خیال میں تواڈے نال کچھ گل کر رہا ہوں ساڈی زندگی علی ساڈی زندگی علی ساڈی سانی پڑھا جناب ہے پروگرام میں عقیدے ویکھنن اگلی سانی تے عقیدے نظر آونن سانی اچ سچ وے ساڈی بندگی علی ہے ساڈی زندگی علی ہے ساڈی بندگی علی. او کیوں مسلے تے نہ لاواں تیرا نام یا علی تینوں کعبہ وی کر دے سلام یا علی ہتھاں نوں سلام اے نہ جب تک واج جاوے بولو ہے تو نہیں گئے جناب امام زمانہ سلامت رکھے بابا جی کوفے دا بازار جناب میسم تیمار سولی تے سوار کٹی ہوئی زبان زمین تے اس ویلے علی بادشاہ دی زیارت ہوئی اس ملنگ جی توجہ رہے قبلہ اور پڑھ سن پلیز نیاز مولا میرے دیکھو میرے تو بات پڑھ سن قبلہ اور تو سمے روڑے کھلے آدا میں 5-10 منٹ ممبر قبلہ دے حوالے کر دیونے توجہ میرے پاس رہے بھائی جان جناب میسم تیمار کوفے دا بازار سولی تے سوار علی بادشاہ دی زیارت ہوئی جناب میسم تیمار علی بادشاہ دے دیکھ کے مسکرا کے عرض پہ کر دے او وچ گلیاں بازار پیا کرے بے شمار وچ گلیاں بازار پیا کرے بے او سارے موزیاں نو آکھے تیرا میسم تیمار سارے موزیاں نو آکھے تیرا میسم تیمار سارے موزیاں نو آکھے تیرا میسم تیمار او سارے موزیاں نو آکھے تیرا میسم تیمار باویں کٹی ہے زبان سارے عام یا علی تیرا سولی تے بولے گا غلام یا ہتھاں نو سلامے بسم اللہ کرا جی بسم اللہ جناب نہیں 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 مل کے بولو حیدری یا علی بادشاہ تو سنیو جناب
اچھا بسم اللہ کراں باویں کٹی اے زبان سارے عام یا علی تیرا سولی تے بولے گا غلام یا علی ہاتھ بلند ہوے نعرہ مارو حیدری بہت سونا سنیا حسنین شریفین مکرمین سیدین دے پاک بابی دی عزت عظمت دا ایسا شعر سناواں کائنات وچ میں دسنا چاہنا میرا مولا علی بادشاہ کس کس جگہ تے موجود نہ پیا او چن تاریاں دے وچ اک روجنی علی جن سچوائے اچھا اک روجنی علی او بسم اللہ دیاں کلیاں دی تازگی علی اے سچویں سچویں امام یا علی ملا جانے کیا تیرا ہے مقام یا ہتھانو سلام رضا بادشاہ دی ذریعہ نرمہ سوئے نلہ بھامے سونا سنے نے بھائی بہت خوبصورت سنے بھائی اگر دل ہوئے میں کیونکہ ملتانی ذاکرہ مظفر گڑھ تے ملتان نو فرق نہیں ایک قصیدہ میں تو کو ملتانی رنگ وچ سناواں سر ہلاو بھائی بس اس تو بعد مصائب کیونکہ شرف ہے ساڈی اچھا بسم اللہ جی چھوڑ رہے ہیں ایک باندھ پڑھ کے چھوڑ دے ہے پروگرام جی ایک شعر بس بزرگاں دے رنگ وچ میں اس تو بعد ایک باندھ پڑھ کے منبر قبلہ دے حوالے کرساں جی بسم اللہ ہے اجازت جی پڑھیے قصیدہ امام زمانہ سلامت رکھے بھائی تسن جی او تھوڑی نشہ جیون بہت مہربانی بابا جی بزرگ پڑھ جاندے میرے مولا علی دے سوا جو اگر میرے مولا علی دے سوا جو اگر کوئی کعبے چ آیا تے سانو وکھا ہاتھ بلند ہوے بولو حیدری امام زمانہ سلامت رکھے تسن جی او بھائی جان ترائے نہیں علی دی اما علی بادشاہ کعبے چ مہمان رہے اللہ دے میرے تے سوال کرو مظہر بی بی اور لنگر کتھوں کیتا سچ وے دپیا عرش تو فاطمہ دی او غذا آندی رہی کھان جلت ہے دماغ کھاندی رہی او کہ صحابی دماغ ہاں خدا نے اگر کھانا جنتی کھوایا ہے بھائی تو سنجیو تھوڑی نسل جیون پاک امام کسے دا محتاج نہ کرے تیرا پیو مٹھا وا میں دے دی رہی ہاں تے کو نہیں سجاد جگایا
او میں حوصلہ دیکھ میں نہیں دسیا جدا شمر خیام چ ہے کر چھوڑے رومن نا وی ہے کر چھوڑے وین کوئی پڑھنے اتنا وقت نہیں میں قبلہ نو زیادہ دیر نہیں بلا ہونا چاہندا بابا جی خیمیاں نو بھا لگی ہوئی ہے ایک بی بی ہے جڑی خیمہ دے قریب ویندی ہے وت واپس ولدی ہے حمید بن مسلم روایت کریں دے میں ٹردا ہویا کول گیاں میں کن کر کے پوچھے بی بی کوئی قیمتی شہر رہ گئی وی تے چھوڑ دے بی بی آدھی میں دے سجاد اندر ہے میں دے بیمار اندر ہے آدھے آنکھ تے تیری مدد کرا بی بی آدھی اللہ راضی ہوئی بھلا ہوئی بھاؤ دے قریب آئے واپس واپس ول کے آدھے اندر انسان نہیں بن سکدا جڈا کس اندر انسان نہیں من سکدا بی بی آدھی ہٹ ون تیرا لگدا جو کچھ نہیں بی بی آدھی ہٹ ون تیرا لگدا جو کچھ نہیں میرا بیمار بچڑا ہے میں آپ وینی بڑی مشکل دے نال تیرے میرے امام نو چا کے بہر گھنائی آدھی سجاد جا گیا ماں اجڑ گئی جلدی دے نال میرے امام اکھا کھولیاں اما خیمے کن گئے بابا کن گئے اچھی رونیے بی بی وین کر کے آ دیے تیڈا پیو کچھ وہ میں دے دی رہی تے کو نہیں سجاد جگایا او میں دا حوصلہ دیکھ میں نہیں دسیا جدا شمر خیا وچ ہائے کرچا رون نہیں آندا میں بسم اللہ کراں سڑدیاں بلدیاں خیمیاں چوں تے کو کلیاں کن تے چایا او اٹھی دیکھ تا سہی میڈا ہس ہس کے بھر کا شمر بی بی یاد یہ جا گیا میں اجڑ گئی میں بچیا کچھ نہیں بس وقت نہیں